अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रन डाउन। मैं हूं आपका मेजबान एहतशाम खालिद। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रन डाउन। एमक्यूएम की अलामती भूख हड़ताल का आज चौथा और आखिरी रोज है और 15 मिनट बाद ये भूख हड़ताल खत्म हो जाएगी। मामला क्या है, क्या इस भूख हड़ताल का असर पड़ा है हुकूमत पर, दीगर मुख्तदर हलकों पर? एमक्यूएम जो स्ट्रेटेजी बनाकर इस अलामती भूख हड़ताल पर बैठी थी, उस स्ट्रेटेजी में कामयाब हुई है या नहीं हुई? क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग केस से रिलीफ मिलने के बाद एमक्यूएम बड़ी मुतहर्रिक नजर आ रही है हमें मुल्की सियासत में, और शायद एमक्यूएम इस उम्मीद के साथ कराची प्रेस क्लब के बाहर बैठी थी। इससे पहले लंदन राबता कमेटी वज़ीर आज़म डेविड कैमरॉन के घर के बाहर बैठे थे और एहतजाज रिकॉर्ड कराया था। तो शायद एमक्यूएम को ये उम्मीद थी कि जो उनके कायद हैं उनकी तकारीर तस्वीर पर से पाबंदी उठा ली जाएगी। क्या मामलात हैं, ये जानने के लिए हमने धरने कराची प्रेस क्लब के बाहर ही मौजूद हैं एमक्यूएम के रुकने कौमी असेंबली आसिफ हसनैन साहब। आसिफ हसनैन साहब, आपका बेहद शुक्रिया कि आपने तमाम तर मसरूफियत के बावजूद वक्त निकाला। कहिएगा, अगर आपसे मैं सीधा सा सवाल पूछूं कि जो आप करने के लिए यहां पर 4 रोज से बैठे थे उसमें किसी हद तक कामयाब हुए या नहीं? एहतशाम, सबसे अहम बात यह है कि आज जो धरने का चौथा रोज है और आज चौथे रोज इस तरह से कराची भर की आवाम यहाँ पर मौजूद है और मुख्तलिफ वफूद यहाँ पर आए हैं। हमारा सबसे बड़ा मकसद ये था कि हम लोगों को मोटिवेट करें, लोगों को ये बताएं कि किस तरह से उनकी लीडरशिप पर, कायदे तरीक़ा अल्ताफ़ भाई पर किस तरीके से जो पाबंदी लगाई गई है उस पाबंदी के आखिर मकासद क्या है। अगर पाकिस्तान में देखा जाए तो छोटी छोटी तहरीकें और छोटे छोटे मजमे अगर अपने ज़ाती मकासद के लिए भी प्रेस क्लब के बाहर या पार्लियामेंट के बाहर या किसी जगह पर धरना देते हैं या बैठते हैं तो उसको भी जो है वो अहमियत दी जाती है। उसके लिए भी मुख्तलिफ वफूद हुकूमत के आते हैं और उनको कायल करते हैं, उनको एंगेज करते हैं। लेकिन अजीब अलमिया है कि आज 4 दिन हो गए सिंध की सतह पर सूबाई गवर्नमेंट के चीफ मिनिस्टर और विफाकी गवर्नमेंट, उन्होंने अपना कोई रोल प्ले नहीं किया और आज 4 दिन के बावजूद भी कोई ये पूछने नहीं आया कि सिंध की चौथी बड़ी सियासी जमात, सिंध की दूसरी बड़ी सियासी जमात और इस मुल्क की चौथी बड़ी सियासी जमात के साथ जो कुछ हो रहा है, उसकी लीडरशिप के साथ, उसकी क़यादत के साथ जो कुछ हो रहा है, उसकी आर्टिकल 9 की खुलेआम खिलाफ वर्जी हो रही है। आप एक बात भूल रहे हैं कि आपके कायद भी जब तकारीर करते हैं तो सर मुझे कहना पड़ रहा है वो भूल जाते हैं कि वो क्या कह रहे हैं। मैं आपको एक बात और याद दिलाऊं कि इसी मुल्क में जब नवाज शरीफ साहब ने स्पीचेस की और कुछ इदारों के खिलाफ बात की, जब आसमा जहांगीर साहिबा ने बातचीत की, जब ख्वाजा आसिफ ने बातचीत की, तो आज क्या वो सारी तारीख हमें फिर दोहरानी पड़ती है? असल मकसद ये है कि पाकिस्तान की तारीख सिवाय साजिशों के, सिवाय इख्तिदार के और कुछ नहीं रह गई। लियाकत अली खान से लेकर आज तक आप देखें तो सिवाय साजिशें आज पाकिस्तान में जिन्होंने पाकिस्तान को दोलख किया, जिन्होंने पाकिस्तान को तोड़ा, आज शायद पाकिस्तान में वो हीरो करार दिए जाते हैं। लेकिन जिन्होंने पाकिस्तान बनाने वाले और जो पाकिस्तान बनाने वालों की जो लीडरशिप है, आज उसे आप लेकिन पाबंदी तो अदालत ने लगाई है, आप क्या अदालतों पर दबाव डालने के लिए यहाँ पर बैठे हैं? अजीब अलमिया है कि अगर नैब के उस केस को देखें कि जिस केस में सुप्रीम कोर्ट अपना वर्डिक्ट दे रहा है, अपना डिसीजन दे रहा है और उस नवाज शरीफ के उस केस में कोर्ट जो है लाहौर का वो उसके ऊपर स्टे दे रहा है। ये है हमारी अदालतें। यानी कि इस वक्त अदालतों का किरदार ये है कि पाकिस्तान में आम आदमी अपने मामलात और मसाइल के लिए सैकड़ों महीनों और सालों से वहां बैठा हुआ है अपनी पटिशन लेकर। सर, खुफिया राय शुमारी वाले मसले पे आपको रिलीफ नहीं मिला, अदालतों से मिला है। देखिए, हमें किसी चीज में कोई रिलीफ अब तक नहीं मिल सका। हमने अवाम की जो राय थी, अवाम की जो उम्मीदें थी, हमने उसके लिए अपनी चीजें अदालतों में लेके गए। आज भी अगर लाहौर हाई कोर्ट ने ये डिसीजन दिया है, हम अदालतों का एहतराम करते हैं। लेकिन क्या आप ये समझ सकते हैं कि जिस पाकिस्तान में बड़ी बड़ी कलदन तंजीमों की लीडरशिप खुलेआम अपनी रैलियां निकाल रही हो, अपनी स्पीचेस कर रही हो और मुख्तलिफ नाम बदल के काम कर रही हो, वहां पर करोड़ों दिलों की धड़कनों के लीडरशिप
الطاف حسین کی اسپیچ کو لیکن آپ نے جو ہے آج اس پر پابندی لگائی ہے. آپ کی رابطہ کمیٹی فاروق ستار صاحب نے بھی میرے پروگرام میں کہا تھا, آج آپ بھی کہہ رہے ہیں, آپ جوڈیشل کمیشن کیوں نہیں بنواتے؟ سپریم کورٹ جائیں, آپ خواجہ آصف کی تقریر رکھیں, نواز شریف کی تقریر رکھیں, عمران خان کی رکھیں, آسما جہانگیر کی رکھیں. خالی ٹی وی ٹاک شوز میں کہنے سے مسئلہ حل ہوگا؟ یقینی طور پر آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے, لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان میں جوڈیشل کمیشن اگر بنتے ہیں تو وہ حکومتی معاملات پر بنتے ہیں, اور وہ لاہور کا واقعہ ہو, فیصلہ آباد کا واقعہ ہو, اسلام آباد کا واقعہ ہو, ان پر جوڈیشل کمیشن بنتے ہیں, اور اس لیے بنتے ہیں تاکہ اس کو کارپیٹ کے نیچے کر دیا جائے اور حکومتی لوگوں کو بچایا جائے. اسی طرح ہماری جی آئی ٹیز بنتی ہے, اسی طرح جوڈیشل کمیشن بنتے ہیں. بدقسمتی سے ایم کیو ایم کی آواز کے لیے نہ حکومت کھڑی ہوتی ہے, نہ ادارے کھڑے ہوتے ہیں, نہ جوڈیشری کھڑی ہوتی ہے, اور ہم اور کراچی کے لوگ اردو بولنے والے اپنی آواز کے لیے ہم خود احتجاج کھڑے کر رہے ہوتے ہیں, روڈوں پہ کھڑے ہوتے ہیں. 4 روز ہو گئے, میں دیکھ رہا ہوں آپ کے پیچھے بچے بھی بیٹھے ہیں, خواتین بھی بیٹھی ہیں, لیکن کچھ نہیں ہوا, کوئی آپ سے مذاکرات کرنے نہیں آیا. واٹ نیکسٹ؟ دیکھیں, ہم سے کوئی مذاکرات کرے یا نہ کرے, ایم کیو ایم کا اور الطاف بھائی کا اپنے لوگوں پر ہے, اپنے عوام پر ہے, اپنے کارکنان پر ہے. اور یہ حقیقت ہے کہ ہم نے ابھی پہلے جو سیگمنٹ تھا, پہلا جو راؤنڈ تھا, اس میں تو صرف یہ کراؤڈ جمع کیا الطاف بھائی کے کہنے پہ. اگلے میں جب ہم دھرنے کی طرف جائیں گے, اور تیسرے میں جب ہم لانگ مارچ کریں گے انشاءاللہ اسلام آباد کا, تو وہ لانگ مارچ وہ پی ٹی آئی کا لانگ مارچ نہیں ہوگا, وہ ایم کیو ایم کا لانگ مارچ ہوگا, اور وہ ختم ہوگا حکومت کے خاتمے پر اور الطاف حسین کی وائس کو کھولنے پر انشاءاللہ. آصف حسین صاحب, مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کے قائد کے اوپر سے پابندیاں نہ اٹھائی گئیں تو آپ اسلام آباد تک جائیں گے اور سب کچھ جام کر جائیں گے, چاہے حکومت گرتی ہے تو گرے؟ انشاءاللہ, اس لیے کہ جب آپ ہمارے راستے بلاک کر دیں گے, اسٹاپر لگا دیں گے, امشن ختم کر دیں گے, ہمارے پاس کیا رہ جائے گا؟ ہم عوام کی عدالت میں تو اب آ گئے, اور جب ہم عوام کی عدالت, آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں جب ہم نے ریزائن دیے تھے پارلیمنٹ سے, تو یہ کہا گیا تھا کہ ہم ایم کیو ایم کی آواز کو سنائیں گے. ایم کیو ایم واپس جو ہے پارلیمنٹ میں آئے. ہم پارلیمنٹ میں صوبائی اسمبلی میں احتجاج کرتے رہے, ہم سینٹ میں کرتے رہے, ہم نیشنل اسمبلی میں کرتے رہے. جب پارلیمنٹ میں ہماری آواز نہیں سنی گئی اور حکومت کی بدنیتی ثابت ہو گئی, تو پھر ہم ایک دفعہ عوام کی عدالت میں چلے گئے, اور انشاءاللہ عوام کی عدالت ثابت کرے گی. دھرنے اور لانگ مارچ کا فیصلہ کب ہوگا؟ کب تک آپ آفیشلی اناؤنس کر دیں گے اپنی نیکسٹ اسٹریٹجی؟ انشاءاللہ اگلے مرحلے میں پنجاب میں اسی طریقے سے بھوک ہڑتال کا سلسلہ ہے, اور پھر جب پاکستان کے بقیہ لوگ وارم اپ ہو جائیں گے, جب وہ موٹیویٹ ہو جائیں گے, تو انشاءاللہ اگلے مرحلے میں جو اناؤنسمنٹ جو چیزیں ہیں وہ بالکل ایم کیو ایم کرے گی. ایم کیو ایم کے لوگوں کے, ایم کیو ایم کے کارکنان اور عوام کے حوصلے بلند ہیں, اور وہ صرف اس بات کے منتظر ہیں کہ کسی طرح رابطہ کمیٹی اور الطاف بھائی اناؤنس کریں. تو انشاءاللہ ہمارے لوگ نہ صرف یہ کہ بڑے بڑے دھرنے, بلکہ اسلام آباد کو بھی بلاک کرنے کے لیے تیار ہیں. کسی بھی چیز سے ہم جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہم پھر گزارش کر رہے ہیں, آج آخری دن ہے, ہم پھر حکومت سے گزارش کر رہے ہیں کہ خدا را اس سارے معاملات کو سیریس لیں, اس لیے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ملک بنایا تھا. آج اگر آپ ان کی وائس کو دبائیں گے, آج ان کی اسپیچز کو دبائیں گے, آج ان کی دوبارہ یہ کہوں گا یہ معاملہ عدالت میں ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں آپ عدالتوں پر دباؤ ڈال رہے ہیں, آپ عدالت کیوں نہیں جاتے؟ میں تو صرف اتنا کہوں گا کہ تجھے یہ حق ہے کہ شجر پر جو ثمر لے جا, مگر نہ اتنا کہ شاخیں بھی توڑ کر لے جا. تیرے پڑوس میں کچھ غم نہ رہتے ہیں اور خوشی سمیٹ کر نہ اپنے گھر لے جا, اور چلا ہے کچھ حرف حق سنانے کو, تو اب ایسا کر لے ہتھیلی پہ رکھ کے سر لے جا. انشاءاللہ وہ وقت آ گیا ہے, اور وہ وقت نزدیک ہے کہ جب یہ ساری حکومتیں مجبور ہوں گے اس بات پر. اس لیے کہ ہم جس کراچی شہر میں آج یہ احتجاج کر رہے ہیں, یہ صرف کراچی شہر میں احتجاج اردو بولنے والوں کا نہیں ہے, اور جو وفود یہاں پر آ رہے ہیں وہ صرف اردو بولنے والے نہیں ہیں, وہ دیگر وفود ہیں. اور انشاءاللہ یہ وقت بتائے گا. آپ کو 2 چیلنجز درپیش ہیں, ایک قائد کے اوپر پابندی اور دوسرا بلدیاتی اختیارات, تو کیا یہ دونوں اہداف آپ نے سامنے رکھے ہوئے ہیں؟ یقینی طور پر ہم نے لوکل گورنمنٹ کا الیکشن لڑا, اور لوکل گورنمنٹ کے الیکشن کے بعد آج ہمارا حال دیکھیں
کہ ہمیں اختیارات اس بنیاد پر نہیں دیا جا رہا کہ یہ ایم کیو ایم شہر میں گورنمنٹ کے الیکشن میں ون کر چکی ہے اور اس لیے کہ لوگوں نے اردو بولنے والوں کو ان کو ووٹ نہیں دیا. تو یہ لانگ مارچ میں یہ بھی شامل ہوگا؟ جن حکومتوں کا صوبائی حافظ زین صاحب آپ کا بہت شکریہ. کافی اگریسو نظر آ رہی ہے ایم کیو ایم اور یہ کہہ رہے ہیں کہ پیچھے نہیں ہٹیں گے, دھرنا دیں گے, لانگ مارچ کریں گے, حکومت گرتی ہے تو گرے لیکن اپنے قائد کا حق حاصل کر کے رہیں گے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. کل رات 10:03 پر آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.